بچہ گو اتر پر شام سات ساتے بچ گو گو پچ دراو ساتے کی سارے شے زنان رائے کوڑ رائے بچ ایسا مموت تے تو خون تے جنے کے تمو تو استاد تے خون پٹ پگا بچ کر کال سب مگر ایس وش نہیں تا راما کی ادا چھس بڑے سختی آمو اس مال رسان جنگلس مال سے ایس ویل کے مدد گورنمنٹ تے نفر یہ ما ایسے حفاظت کرن سین بچان تے سین مال ہے اس چھ دوہ شام شیر لپے نیرنے ٹوٹلی کپڑ اسا پھیرا اس بانچ مان سائی بچ پاس بنا نبری نیو سن آنن ما ذمہ نہ ما اس جنگل دامن اس نو بنا ٹوٹ شان شون لو کو نیرنے نیو اس جنگلا پرلم دی پائی اس حل کرو یاس ما تیم بچن ان بچ سن یمن اگر نسکان وای تن تو گوس اسی یمن تی پای یاس ما ہوش کرو اسی سے می سپورٹ بنا توڑ دی شروع نیار نی جس کن سان گارس ما سے گارس دی بچ نیو کن جائے کیا کھان رمان گا سے پاو دنے کن جائے کن گا سے توڑ دی شروع بنا نیار نی سکتا تو اتوی دی سوزوائی تیر دو آشاز روز نیوب نیو کی گئی بس بوس نیو کستان مجھے نا پتا یپے راو کپے راو کھاندار ریو سکتا بچہ سنز لاش انیو نا تہ واپس اہن حظ آ بچہ سن پتہ واتنو خاک تہ تتی سو گزریا زخم کتھ اوس زخم اوس آز ییتنس ہٹے سو زخم اکھ زخم اوس ہٹس بیا کو سی ایشا تند یت بچہ نیو خمن تن کن بیٚیہِ کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس بچس سۭتۍ گوٚو تہٕ تتہِ تہِ نیوٗ لٔسۍ پٲٹھۍ تہِ آز نیوٗکھ ؤتھۍ حظ لٔسۍ پوٗر تتہِ تہِ نیوٗکھ بچہ اہن حظ آ بیٚیہِ تَمہِ بغٲر کُنہِ جایہِ نہ حظ تِم مہ روزِ بیٚیہِ گوٚو نا مان فکر کھیٚن بیٚیہِ تہِ چھِ یِوان یہاں پر ایسا حادثہ پیش آتا ہے کہ بار بار یہاں پر مطلب کوئی مطلب یہ محکمہ کوئی مطلب یہاں پر یہ دیتا ہے کہ دلچسپی نہیں دیتا ہے کہ یہاں پر ایسا ایکسیڈنٹ ہوتا رہتا ہے کل ان کا بچہ بھی یہاں مطلب جان سے ہو چکا ہے لیکن یہاں پر کوئی یہ مطلب انفارمیشن نہیں دیتے کہ یہاں پر ہمارے جنگل ایریا میں یہ جانور گھومتا رہتا ہے یہی کہنا چاہتے ہیں ہم کہ اس میں مطلب کوئی خاص اقدامات اٹھائے جائے گے جی بس یہی بتانا چاہتے ہیں تو لاسٹ ٹائم جب ان کے بچے کا یہ ہوا ایکسیڈنٹ ہوا اس کو کسی جانور نے کھا لیا تو پھر یہاں پر وائلڈ لائف والے آئے کتنی دیر تک وہ یہاں رہے اور انہوں نے کیا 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 آپ کے آپ لوگوں کے لیے وہ آئے تھے انہوں نے جال لگا کے رکھا تھا ادھر لیکن مطلب لگا کے رکھا تھا اس میں کیا ہو جائے گا لیکن وہ جنگل میں نہیں پھیرتا ہے ادھر مطلب ان کو پیچھا کریں گے یہ وہ لوگ کرتے ہی نہیں ہیں تو آپ کیا چاہتے ہو کہ یہاں پر کیا ہونا چاہیے یہاں پر مطلب یہ ہے یہ وائلڈ لائف وہ جو والے ہیں یہاں پر ان کا ڈپارٹمنٹ ہونا چاہیے کہ ہمیں مطلب اس میں تھوڑا سا مدد کر سکتے ہیں امے مطلب اس نے باڑھ آنے نیبر تران امہ مطلب مال تھوت اندر بند وہ یم سات نیبر تراو تم سات تقریباً گئی ٹور نفر آٹھ وٹکس مند بھر